मैट्रिक पास करने के बाद मैं कॉलेज में दाखिले के लिए जतन करने लगी, लेकिन वालिद साहब मेरी शादी करना चाहते थे, लिहाजा आगे पढ़ने की इजाज़त ना दी। यूं ही साल गुजर गया, शादी हुई और ना दाखिला लिया। अब वालिद को भी एहसास हुआ कि शादी जब ही होगी जब नसीब का ताला खुलेगा। तब तक लड़की पढ़ ले तो आगे तालीम इसके काम आएगी। नए साल उन्होंने कहा, बेटी आगे पढ़ना चाहती हो तो दाखिला ले लो। अगर इस दौरान कोई अच्छा रिश्ता आ गया तो फिर तालीम को खैर बात कह देना। मैंने ये भी मंजूर कर लिया कि आगे जो किस्मत में होगा देखा जाएगा। मैं बहुत जल्द घुल मिल जाने वाली हंसमुख लड़की थी। चंद दिनों में कॉलेज में कई लड़कियां सहेलियां बन गई। वजह ये थी कि हर वक्त उनको हंसाती रहती थी, तभी वो मुझे पसंद करती थी। ताहम मैंने कभी किसी पर अपने दुख जाहिर ना किए। किसी दिन जरा खामोश बैठ जाती तो इनको फिक्र हो जाती कि आज मुझे क्या हुआ है। फिर सब लड़कियां मेरे पीछे पड़ जाती कि क्या बात है, तुम चुप क्यों हो, क्या घर में कोई बात हुई है। तब मैं ना चाहते हुए भी हंस देती थी। दिन निहायत अच्छे गुजर रहे थे। मैं बस में कॉलेज जाती थी। अगर बस में बैठने की जगह ना होती तो लड़कियां खड़े होकर चली जाती, लेकिन मैं खड़ी नहीं हो सकती थी। जरा सा झटका लगता गिर जाती। मुसाफिर मुझ पर हंसते और लड़कियां भी मजाक उड़ाती। ऐसा कई बार हुआ। इत्तेफाक से एक नौजवान ने भी मेरे गिरने का तमाशा देखा। जिस बस स्टॉप पर मैं खड़ी होती थी, ये नौजवान भी उसी वक्त इसी बस स्टॉप पर अपनी गाड़ी लाकर खड़ी कर दिया करता था। वो यहाँ से अपने एक दोस्त को उठाता था। कुछ दिनों से मैं महसूस कर रही थी कि वो लड़का मुझ पर तवज्जो मस्कूर किए रखता है। वो एक खूबरू, खुश लिबास और खुशहाल शख्स था। किसी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म लगता था। मैं इसकी तरफ देखने से हत्तुल इम्कान गुरेज करती, फिर भी उसकी निगाहें मुझको अपनी तरफ तकती महसूस होती। स्टॉप पर इसकी वजह से भी उलझन में मुब्तला रहने लगी। क्योंकि मेरे साथ अक्सर लड़कियां भी होती, तभी मैंने बुर्का लेना शुरू कर दिया। अपनी कार में वो स्टॉप के सामने से गुजरता था। दिन यूं ही गुजरते रहे। मैंने इसकी तरफ बिल्कुल तवज्जो ना दी, लेकिन रोजाना वो मेरे करीब से गुजरते हुए आहिस्ता से कहता कि मैं आपको ड्रॉप कर दूं। मैंने कभी इसकी बात का जवाब ना दिया। एक दिन सब लड़कियां स्टॉप पर खड़ी थीं। धूप बहुत तेज थी। तभी हम बस के इंतजार में करीबी दुकान में खड़े हो गए। ये स्टेशनरी की दुकान थी, जहां से हम कॉपियां, रजिस्टर और किताबें वगैरह खरीदते थे। लड़कियां खुशखपियों में मसरूफ थीं कि दुकानदार की आवाज पर सब चौंक गई। वो कह रहा था कि आप में से जिस बहन का नाम शाहीन है, उसका फोन आया है, सुन लें। शाहीन तो मेरा नाम था। तभी मेरा रंग जर्द हो गया। मैं चुप रही। तभी मेरी साथी लड़की बोली, फोन किसी लड़के का है या लड़की का? जी कोई लड़की बोल रही है। मैं हैरान थी कि ये कौन सी दोस्त है। अभी मैं फोन पर उलझ रही थी कि वो साहब इसी दुकान पर आ गए। मैंने फोन पर बात करते हुए किताबें और ऐनक काउंटर पर रख दी थी। बड़ी देर बाद मुश्किल से इस नामालूम सहेली से पीछे छुड़ाया। फोन बंद किया ही था कि बस आ गई और सब लड़कियां दौड़कर इसमें सवार हो गई। घबराहट में मैं अपनी एक किताब और ऐनक काउंटर पर छोड़ गई। बस की तरफ तेज कदमों से चल दी। दूसरे दिन दुकान वाले से अपनी किताब और ऐनक का पूछा। मालूम हुआ वही नौजवान मेरी चीजें उठा ले गया था। इसने दुकानदार से कहा कि मैं शाहीन का क्लास फेलो हूँ, इसे दे दूंगा। अगले रोज मैं फिर दुकान में गई और कहा, क्या इन साहब ने मेरी चीजें लौटाई हैं? उसने कहा, हाँ ये लीजिए। आपको नहीं दे पाए तभी वापस यहाँ रख गए हैं। मैंने अपनी चीजें उठा ली। घर लाकर किताब खोली तो इसमें एक शेर दर्ज था। अगले दिन फिर मैं दुकान पर गई और दुकानदार से कहा कि ये कागज मेरी किताब में जिसने रखा था उसी को दे देना और कह देना कि मुझे इस किस्म के अशार से कोई दिलचस्पी नहीं है। दुकानदार ने कहा, इसका नाम सरोश है, वो मेरा दोस्त है, मैं इसे दे दूंगा और तंबी भी कर दूंगा, आप फिक्र ना करें, वो आइंदा ऐसी हरकत ना करेगा। ये कहकर उसने पर्चा रख लिया। मेरे साथ अकेला थी। बोली, शाहीन प्लीज इसको मत ठुकराओ, कितना अच्छा लगता है वो, खूबसूरत आंखों वाला, मैं तो इस पर मरती हूँ। मैंने जवाब दिया, तुम मरती हो तो मर जाओ, बल्कि एक चुल्लू भर पानी में डूब मरो। मुझे इस किस्म के गानों वाले शेरों से चिढ़ है। इसके बाद वो रोजाना मुझे इस दुकान पर फोन करने लगा। अकेला मेरे बजाय खुद दुकान पर जाकर इसका फोन सुनती। मैं इसे मना करती, लेकिन वो ना मानती। एक दिन मैंने फोन इससे ले लिया और कहा कि खुदा के लिए तुम मेरा पीछा छोड़ दो, तुम्हारा मेरा कोई मेल नहीं है। इस पर वो बोला, मेरी एक बात सुन लो, मुझे अपनी माँ की कसम, मैं तुमको कभी धोखा ना दूंगा, खुदा के लिए मुझ पर भरोसा करो। अगर तुमने मुझसे बात ना की तो मैं तुम्हारे सामने बस के नीचे सर दे दूंगा। इस बात से मैं घबरा गई। तमाम रात मेरी सोचों में गुजर गई। समझ में नहीं आता था कि क्या करूं। क्या कॉलेज जाना छोड़ दूं? वो रोजाना फोन करता और अकेला इसका फोन सुनकर इसके पैगामात मुझे देती। फिर इसने मेरा पर्सनल नंबर भी इसे दे दिया। तब मैं अपनी दोस्त से नाराज हो गई और इसे बातचीत बंद कर दी। जब मैंने इसके फोन ना सुने तो वो मेरे कॉलेज के रास्ते में आने लगा।
میں نے تنگ آ کر ایک روز روڈ پر ہی اسے برا بھلا کہا اور سختی سے بات کی۔ ایک طرف والد صاحب کا ڈر اور خاندان کی عزت کا سوال تھا، تو دوسری جانب یہ جنون انسان تھا۔ ایک دن فون اٹھایا تو سروش نے خدا کا واسطہ دے کر کہا، فون بند نہ کرنا۔ پہلے میں سختی سے جواب دیتی تھی، اس روز منت بھرے لہجے میں بولی، دیکھو سروش، تم جو بھی ہو میرا پیچھا چھوڑ دو، مجھے تنگ نہ کرو، میری بہت مجبوریاں ہیں، بڑی مشکل سے پڑھائی کے لیے اجازت ملی ہے۔ والد صاحب کو علم ہو گیا تو وہ دوسری کوئی بات بھی نہ کریں گے، بس مجھے کالج سے ہٹا دیں گے اور میرا بڑا نقصان ہو جائے گا۔ میں ایک برقع نشین لڑکی ہوں، اس سے میرے گھر والوں کے ماحول اور مزاج کا اندازہ کر لو۔ تم کسی اور لڑکی سے دوستی کر لو مگر مجھے تنگ مت کرو۔ تمہیں اپنی امی کا واسطہ، بات کو یہیں ختم کر دو۔ اس سے کہا، میں تم کو حاصل کرنا چاہتا ہوں، مجھے ہی کیوں، اور بھی تو اتنی لڑکیاں میرے ساتھ ہوتی ہیں۔ تم برقع لیتی ہو، باحیا ہو، اس لیے تبھی مجھے بدنام کرنے کا سامان کر رہے ہو۔ میں تم کو حاصل ہونے والی نہیں ہوں۔ امید پر دنیا قائم ہے، انسان کوشش تو کرتا ہے۔ میں نے فون بند کر دیا۔ یہ میری اس کے ساتھ پہلی تفصیلی بات چیت تھی۔ اگلے روز کالج کے لیے نکلی تو دل بری طرح دھڑک رہا تھا اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو رہے تھے۔ پچھتا رہی تھی کہ خواہ ہی اس شخص سے بات کی۔ سوچا کہ آج اپنے اسٹاپ کے بجائے اگلے اسٹاپ پر کھڑی ہو جاتی ہوں اور وہاں سے بس لے لیتی ہوں۔ میں اگلے اسٹاپ کی طرف چلنے لگی۔ تھوڑی ہی دور چلی تھی کہ ہمت جواب دینے لگی، تبھی عقیلہ آتی دکھائی دی۔ حالانکہ ہماری بات چیت بند تھی لیکن اسے دیکھ کر پھر بھی حوصلہ ہوا۔ سوچا واپس اسی کے ساتھ اپنے والے بس اسٹاپ پر پلٹ جاتی ہوں، اگلا اسٹاپ تو کافی دور ہے۔ اس سے پہلے کہ میں بات کرتی وہ خود میری طرف آ گئی، کہنے لگی، آج ادھر کدھر جا رہی ہو؟ میں چپ تھی، کوئی بات بن نہیں پا رہی تھی۔ کالج کی بس کے پیچھے دوڑی مگر وہ نکل گئی۔ میں نے بے تکا سا جواز بتا دیا۔ اس نے بال کی کھال نہیں اتاری اور میرے ساتھ ہوئی۔ ہم تھوڑی ہی دور چلے تھے کہ پیچھے سے ایک تیز رفتار موٹر سائیکل نے اسے ٹکر ماری اور وہ سڑک پر گر گئی۔ کتابیں کہیں تو جوتے کہیں، موٹر سائیکل والا تو ٹکر مار کر بھاگ گیا۔ میں اسے اٹھانے کو جھکی، ارد گرد ٹریفک چل رہا تھا، صبح کا وقت تھا، لوگ دفتروں اور طالب علم کالج اسکول کو جا رہے تھے۔ اس کو زیادہ چوٹ لگی تھی اور وہ بھی سر میں، اسے ہوش نہ رہا تھا۔ میں اسے نہیں اٹھا سکتی تھی، بے بسی سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ لوگ ہمارے ارد گرد اکٹھے ہونے لگے۔ سروش بھی ان لوگوں میں دکھائی دیا۔ اس نے دور سے ہی موٹر سائیکل کی ٹکر سے عقیلہ کو گرتے دیکھ لیا تھا۔ ہجوم میں اسے دیکھا تو لگا جیسے غیر لوگوں میں کوئی اپنا آ گیا ہے۔ میری گھبراہٹ میں کمی ہو گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر عقیلہ کو بازوؤں میں اٹھا لیا اور کنارے پر کھڑی اپنی گاڑی کی طرف لے گیا۔ مجھے کہا کہ میرے پیچھے آؤ، ہمیں اسے اسپتال لے جانا ہوگا۔ میں نے گاڑی کا دروازہ کھولا، اس نے میری دوست کو کار کی سیٹ پر لٹا دیا۔ تم آگے بیٹھ جاؤ شاہین، دیر مت کرو۔ سروش نے کسی اپنے کی طرح مجھے مخاطب کیا اور میں نے ایک معمول کی طرح اس کے حکم کی تعمیل کی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں تھے۔ تمام رستہ اس نے کوئی کلام نہ کیا، گاڑی چلاتا رہا اور ہم قریب ترین اسپتال پہنچ گئے۔ عقیلہ کو ایمرجنسی میں لے جایا گیا۔ یہاں پہنچ کر سب سے پہلے میں نے عقیلہ کے گھر والوں کو فون کر کے ایکسیڈنٹ کی اطلاع دی۔ جب تک اس کے گھر والے آئے سروش وہیں موجود رہا۔ سب بھاگ دوڑ کی، خرچہ اس نے کیا تھا، کسی اپنے کی طرح معاملے کو سنبھالا۔ اس روز ہی اس نے مجھے بتایا کہ اس نے عقیلہ کو بہن بنایا ہوا ہے، تبھی اس کے ساتھ فون پر بات کرتا تھا اور رابطے میں رہنے کی وجہ میں ہی تھی۔ میں سمجھی تھی کہ پہلی بار سروش نے میرا چہرہ اسپتال میں دیکھا ہے، لیکن یہ بات نہیں تھی۔ مجھے اس نے بتایا کہ وہ دور سے ہمارا رشتہ دار ہے اور ایک شادی میں اس نے مجھے دیکھا تھا، تبھی سے پسند کر لیا تھا۔ اس کے بعد سے ہی وہ اس بس اسٹاپ کی طرف گزرنے لگا تھا۔ یہ وہ رشتہ دار تھے جن کے گھر ہمارے بزرگ تو آتے جاتے تھے مگر ہم کبھی ان کے گھر نہیں گئے تھے اور نہ کبھی ان کا گھر میں تذکرہ ہوتا، اس لیے میں نہیں جانتی تھی کہ سروش کے ساتھ ہماری کوئی رشتہ داری بھی ہے۔ میں تو اس کو ایک ایسے آوارہ مزاج نوجوان کے روپ میں دیکھ رہی تھی جو بس اسٹاپ پر لڑکیوں سے چھیڑ خانی کے چکروں میں رہتے ہیں۔ جب عقیلہ کے والدین آ گئے تو اس نے جانے کی اجازت لی۔ مجھے بھی جانا تھا، کب تک اسپتال میں ٹھہرتی، لیکن آنٹی اور انکل کے سامنے میں نے سروش سے کلام نہیں کیا اور نہ یہ کہا کہ میں نے بھی جانا ہے۔ جب وہ اسپتال سے نکل گیا تو 15 منٹ بعد میں نے آنٹی سے کہا کہ مجھے اجازت دیجیے، میں عقیلہ کو دیکھنے امی کے ساتھ شام کو آؤں گی۔ ابھی میرے گھر والوں کو علم نہیں ہے کہ میں کالج کے بجائے اسپتال میں ہوں۔ آنٹی بولی، بیٹی تم اکیلی گھر چلی جاؤ گی یا تمہارے انکل تم کو چھوڑنے جائیں؟ انکل کا اس وقت یہاں موجود رہنا ضروری ہے۔ میں چلی جاؤں گی، رکشہ لے لوں گی، آپ فکر نہ کریں، میں گھر پہنچ کر فون کر دوں گی۔ وہ بھی بہت پریشان تھی، ابھی عقیلہ کو ہوش نہیں آیا تھا۔ سڑک پر اس کا سر زور سے ہٹ ہوا تھا، سو وہ ابھی تک بے ہوش تھی۔ انہوں نے مجھے اکیلے جانے کی اجازت دے دی۔ جب میں اسپتال سے باہر نکلی تو سروش کو منتظر پایا۔
اس نے کہا برا نہ مانو تو تمہیں تمہارے گھر یا کالج جہاں کہو ڈراپ کر دیتا ہوں۔ میں نے ذرا دیر سوچا، کالج کا وقت تو نکل گیا تھا، اللہ پر بھروسہ کر کے اس پر بھی بھروسہ کر لیا اور اس کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ مجھے گھر کے پاس ڈراپ کر دیں۔ میں نے کہا شکریہ میری عزت افزائی کا۔ وہ بولا اور گاڑی چلا دی۔ پہلی بار کسی اجنبی کے ساتھ اکیلی گاڑی میں بیٹھی تھی۔ اس کی تو مراد برائی تھی، لیکن میرا دل بری طرح کانپ رہا تھا۔ کچھ گرمی اور خوف سے پسینے میں نہا گئی تھی۔ نقاب منہ پہ پڑا تھا۔ بڑی مشکل سے میں نے تھوک نکلتے ہوئے سوال کیا، آپ کدھر جا رہے ہیں؟ ہم پشاور سے جا رہے ہیں، اس نے جواب دیا اور ہنس پڑا۔ پھر بولا خاطر جمع رکھو، کیوں ڈر رہی ہو؟ میں تم کو بھگا کر نہیں لے جاؤں گا، تمہارے گھر پر ڈراپ کر دوں گا۔ رستے میں 2-4 مختصر باتیں ہوئیں۔ اس نے مجھے اپنی رشتہ داری کے بارے میں سمجھایا کہ اس کے دادا اور میرے دادا آپس میں کزن ہوتے تھے، اور جب ہم چھوٹے تھے تو ان کا ایک دوسرے سے ملنا اور آنا جانا ہوتا تھا۔ شادی بیاہ خوشی غمی میں شریک ہوتے تھے، مگر تیسری نسل کے آتے آتے یہ میل جول باقی نہیں رہا ہے۔ عقیلہ کو ٹھیک ہونے میں 1.5 ماہ لگ گیا۔ 2 ماہ بعد اس نے دوبارہ باقاعدگی سے کالج آنا جانا شروع کر دیا۔ اس کی غیر موجودگی کا یہ عرصہ میں نے بڑی مشکل سے کاٹا۔ کالج میں دل ہی نہ لگتا تھا۔ اس عرصے میں 3 بار میں امی کے ساتھ اس کے گھر عیادت کو گئی۔ اس کا گھر ہمارے گھر سے اگلے محلے میں تھا۔ اس واقعے کے بعد سے جب میں اکیلی کالج جاتی تھی تو چند بار سروش بس اسٹاپ پر آیا اور مجھ سے گاڑی سے اتر کر بات کی، کہا کہ میں تم کو کالج چھوڑ دیتا ہوں، مگر میں نے انکار کر دیا کہ میں روز تو تمہاری گاڑی میں بیٹھ کر نہیں جا سکتی۔ اس کے باوجود وہ روز کالج کے وقت پر گاڑی بس اسٹاپ کے نزدیک کھڑی رکھتا تھا، مگر میں بس پر ہی کالج جاتی رہی۔ جب وہ دکھائی دیتا تو حیا سے میری حالت بری ہو جاتی۔ جب عقیلہ ٹھیک ہو کر کالج آنے لگی تب اس کے توسط سے آہستہ آہستہ حجاب کے پردے سرکنے لگے۔ وہ مجھے زبردستی کھینچ کر اس کی گاڑی میں لے جانے لگی۔ میری طرف سے بھی مزاحمت میں کمی آ گئی تھی۔ وہی ہوا جو اس عمر میں اکثر ہوتا ہے۔ میں اور عقیلہ کالج کے بعد سروش کے ساتھ تپتی دوپہروں میں پارکوں میں جب وہاں کوئی نہ ہوتا جا کر بیٹھ جاتے۔ عقیلہ سروش سے زیادہ اور میں کم بات کرتی۔ میرے دل میں بھی سروش کے لیے پسندگی کے جذبات نے جنم لے لیا تھا۔ وہ کہتا کہ کبھی تم اکیلے میں میرے ساتھ سیر کو چلو، لیکن میں نے اس کی یہ بات کبھی نہ مانی۔ اس نے وعدہ کیا کہ تعلیم مکمل ہونے کے بعد وہ اپنے والدین کو میرے والدین کے پاس رشتے کے لیے لے کر آئے گا۔ اس طرح اس نے میرے دل میں امید کی جوت جلا دی تھی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں نے اسے گرمیوں کی چھٹیوں کی خبر سنائی تھی تو اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ پھر جب میں نے اسے آخری دن بتایا کہ میں کل سے کالج نہیں جاؤں گی کہ گرمیوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں، تو اس نے کہا کہ میرا کالج تمہارے کالج سے چند قدم آگے ہے۔ اس بار فائنل امتحان کے بعد میں کالج چھوڑ دوں گا کیونکہ میرا FSC مکمل ہو جائے گا۔ پھر نہ جانے ہم کب اور کیسے ملیں۔ آج پہلی بار میرا دل اس کی جدائی کے تصور سے گھٹ رہا تھا، اور پھر ہم 2 ماہ کے لیے ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ یہ 2 ماہ 2 سال بن کر گزرے۔ جب چھٹیاں ختم ہوئیں تو میں چھٹی کے وقت اس سے کالج سے باہر والی اسٹیشنری کی دکان پر ملی۔ اس نے جذبات سے میرے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور کہا کہ میں والدین کے پاس گاؤں جا رہا ہوں، یہ بتانے کہ میں نے شادی کے لیے جس لڑکی کو پسند کیا ہے وہ ہماری رشتہ دار ہے۔ میں جلد ان کو رشتے کے لیے تمہارے والدین کے پاس لاؤں گا۔ وہ چلا گیا۔ میں اس کی جدائی میں تڑپ تڑپ کر روئی، مگر کیا کر سکتی تھی؟ عقیلہ کے ذریعے اس کے خط مل جاتے جس سے دل کو تسلی ہو جاتی۔ پھر اچانک اس کے خط آنے بند ہو گئے۔ ایک دن عقیلہ نے بتایا کہ سروش آ رہا ہے۔ میں یہ سن کر خوش ہو گئی۔ اس کے بعد وہ کئی بار ملا۔ وہی چاہت تھی، لیکن ہم بہت تھوڑے وقت کے لیے ملتے تھے۔ عقیلہ ساتھ ہوتی تھی، یوں دل کی باتیں دل ہی میں رہ جاتی۔ کبھی کبھی مجھے اس کی نیت پر شک ہوتا، پھر خود کو تسلی دیتی کہ نہیں، اس نے وعدہ کیا ہے تو ضرور نبھائے گا، اپنے والدین کو رشتے کے لیے لے کر آئے گا۔ کالج کے 4 سال پورے ہونے کو تھے۔ اب مجھے گھر بیٹھ جانا تھا۔ یہ وقت میرے لیے انتہائی تکلیف دہ تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ میں گھر بیٹھ جاؤں گی تو میرے رشتے آنے لگیں گے اور تب میں والدین کو روک نہ سکوں گی۔ وہ کسی نہ کسی کو پسند کر لیں گے اور مجھ میں اتنی ہمت نہ تھی کہ والدین کو اپنی پسند سے آگاہ کر سکوں، سروش کے بارے میں بتا سکوں۔ آخر وہی ہوا۔ ایک روز امی نے کہا کہ بیٹی، تمہارے ماموں تمہیں بہو بنانا چاہتے ہیں، تمہارا کیا خیال ہے؟ میں نے جواب دیا امی، میں بھی شادی نہ کروں گی۔ وہ بولیں کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ شادی تو ہر لڑکی کو کرنا ہوتی ہے، تمہیں کوئی لڑکا پسند ہے تو بتا دو، مگر خیال رہے خاندان سے ہو، خاندان سے باہر کسی غیر سے رشتہ تمہارے والد کو قبول نہ ہوگا۔ امی، اگر کوئی رشتہ میری پسند کا ہوا تو وہ کسی رشتہ دار گھرانے سے ہی ہوگا، آپ اس بات کی فکر نہ کریں۔ میں نے اتنا تو بتا دیا، یہ نہیں بتایا کہ وہ لڑکا کون ہے۔ اے کاش تبھی بتا دیتی تو امی ان لوگوں سے خود ہی رابطہ کر لیتی۔
कुछ दिन गुजरे तो मामू मुमानी आ गए। अम्मी ने फिर मुझे कहा कि तुम्हारा रिश्ता लेने आए हैं, तुम्हारा मामूजाद शकील इंजीनियर है। ये बार बार आएंगे, मैं क्या जवाब दूं? अम्मी कह दिया ना कि मैंने अभी शादी नहीं करनी। क्यों नहीं करनी? अम्मी ने मुझे डांट दिया। कब तक मैंने तुम्हारे मामू को इंतजार करवाऊं? मैं तुम्हारी एक नहीं सुनूंगी। इधर ये लोग चक्कर लगा रहे हैं, इधर खानदान से कई और रिश्ते आ रहे हैं। मुझे अब कहीं तो हाँ करना होगी। मैं सारा दिन रोती रही, समझ में ना आता क्या करूं। अकीला के घर जाकर सरोज को फोन किया। शायद इनके वालिद उठाते थे। भारी सी मर्दाना आवाज सुनकर मैं रिसीवर रख देती। इनसे क्या कहती? घर आकर खूब रोती। बार बार ख्याल आता, खुदा जाने सरोज ने क्यों राब्ता खत्म कर दिया है। खुदा करे वो खैरियत से हो। वो अगर चाहता तो अपने वालिदैन को लेकर हमारे घर आ सकता था। फिर इससे अपना वादा क्यों पूरा नहीं किया? बिल्कुल ही खामोशी इख्तियार कर ली थी। अब हर दिन इसी आस में गुजरने लगा कि शायद आज वो आ जाए, लेकिन इसकी कोई खबर ना थी। अब जो रिश्ते आते मैं शिद्दत से इनकार कर देती, यहाँ तक कि मेरे सर में सफ़ेद बाल आने लगे, चेहरा मुरझा गया। सरोज को ना आना था ना आया, यहाँ तक कि मेरे वालिदैन मेरी जिद से मजबूर होकर खामोश हो गए। वालिद ने मुझे बीएड करने की इजाज़त दे दी। मैंने बीएड की तालीम मुकम्मल कर ली और एक स्कूल में टीचर लग गई। जिंदगी ऐसे ही बेकैफ गुजर रही थी। दिल में सरूर से नाराज जरूर थी, मगर इसके लिए रोज नफिल पढ़कर दुआ करती थी कि खुदा करे वो सरफराज हो और इसे हर जगह आला मकाम अता रहे। बस यही दुआ थी जो मेरे लबों से इसके लिए निकलती थी। अकीला की शादी हो गई और वो ब्याह कर अपने घर चली गई। इसकी शादी एक आर्मी ऑफिसर से हुई थी और वो खुशो खरम थी। शादी के बाद हम काफ़ी मुद्दत ना मिल सके। मैंने अपनी वीरान जिंदगी से समझौता कर लिया, लेकिन सरोज की याद को दिल से दूर ना कर सकी। ख्यालों में इससे शिकवा करती कि क्या मेरी वफाओं का यही सिला है? मैंने तो माँ बाप की नाफरमानी की, तुम्हारी खातिर रिश्ते रद्द करके तुम्हारा इंतजार किया और तुमने पलट कर खबर भी ना ली। क्या इसी का नाम मोहब्बत है? हमारी मोहब्बत तो पाकीज़ा थी, फिर क्यों मुझे एक ऐसी कड़ी और लंबी सज़ा मिली? मैं तो अब भी खुद को सरोज की अमानत समझती थी कि शायद वो किसी दिन आ जाए और मेरे वालिदैन से रिश्ता मांग ले। एक रोज़ मैं स्कूल से लौटी तो अकीला मेरे घर आई हुई थी। मेरी खुशी की इंतहा ना रही। मुद्दत के बाद वो मिलने आई थी, लेकिन अकेली नहीं, 3 नन्हे मुन्ने प्यारे प्यारे मनमोहने बच्चों के साथ। मैंने लपक कर इनको गले लगाया, प्यार किया और कहा, अकीला तो इतनी खूबसूरत तो नहीं, फिर ये परीज़ादे कहाँ से लेकर आई? तुम्हारे बच्चे तो बड़े खूबसूरत हैं। वो बोली, ये अपने बाप पर गए हैं, वो बहुत खूबसूरत हैं। अच्छा भाई, बड़ी लकी हो। ऐसा कहते हुए मुझे सरोज याद आ गया। वो समझ गई कि मुझे मेरी किस महरूमी ने अफसुर्दा कर दिया है। कुछ देर के तवक्कुफ के बाद कहने लगी, शाजिया कभी सरोज ने तुमसे राब्ता किया? इसका कुछ पता चला? मैंने जवाब दिया, कभी नहीं। क्या तुमसे राब्ता किया उसने? कभी नहीं। लेकिन ये कहकर उसने चुप साध ली। लेकिन क्या? कोई बात है तो बता दो मुझे, छुपाना मत। तुमको अपने बच्चों की कसम, मैं बहुत तकलीफ में हूँ। जानती हो कि इंतजार की अजियत कितनी ज्यादा होती है? जानती हूँ, लेकिन जो बात है वो तुम सुन ना सकोगी। मैं हर बात के सुनने का हौसला रखती हूँ, चाहे कितनी ही तकलीफदा क्यों ना हो, मगर इस अजियत से कम होगी जो इंतजार की अजियत में सह रही हूँ। तभी इसने बताया, शाजिया मेरे शोहर जिस बैच में थे, सरोज भी इस बैच में थे। एक सिलेक्शन हुआ, फिर जब कारगिल की जंग हुई तो महाज पर दोनों साथ थे। अल्लाह ताला ने शकील की जिंदगी सलामत रखी, मगर सरोज ने शहादत पाई। मैं तुमको ये खबर ना दे सकी क्योंकि मुझ में हौसला ना था। सरोज ने तुम्हारे लिए अपने वालिदैन से बात भी कर ली थी, वो भी राजी थे, मगर जिंदगी ने इसे इतनी मोहलत ना दी कि वो लोग तुम्हारा रिश्ता मांगने आते। अब सरोज शहादत के रुतबे पर आला मकाम पा चुका है और अल्लाह ताला ने ऐसी इसे सरफराजी अता की है जिससे बड़ी सरफराजी और कोई नहीं है। वतन की सरहदों पर हिफाजत करते हुए इसने जाम शहादत नोश किया है। ये खबर जब मैंने सुनी तो सख्ते में आ गई। होश ना था कि रो या खुशी के इस एहसास में डूब जाऊं कि सरोज बेवफा ना था, बल्कि उसने वतन के लिए जान कुर्बान की थी।